بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج میں آپ کے ساتھ کینوا اور مونگ دال کھچڑی کی ریسیپی شیئر کر رہی ہوں. کینوا اور مونگ دال کھچڑی کو میں مائکرو ویو میں پکاؤں گی. مائکرو ویو کوکنگ زیادہ تر ان لوگوں کے لیے ہیں جو اسٹوڈنٹس ہیں یا ہوم کچن سے دور ہیں. تو چلیں کچن میں چلتے ہیں. ہاف کپ کینوا، ہاف کپ مونگ دال چھلکے والی، ان دونوں کو اچھی طرح سے دھو کر ایک گھنٹے کے لیے بھگو کر رکھ دینا ہے. کینوا بنانے کے لیے میں جو پاٹ استعمال کر رہی ہوں وہ مائکرو ویو اور اوون سیف ہے. فرائیڈ انینز 2 ٹیبل اسپونس، نمک 1 ٹی اسپون، گرم مسالہ پاؤڈر، کٹی لال مرچ، زیرہ، کالی مرچ پاؤڈر، لہسن ادرک پیسٹ، یہ سب 1/2 ٹی اسپونس ہیں، اور 2 تیز پات لینے ہیں. آلیو آئل 3 ٹیبل اسپونس. آلیو آئل ڈال کر یہ سارے مسالے ڈال دینے ہیں اور ان کو 3 منٹ تک مائکرو ویو میں گرم کرنا ہے. تین منٹ کے بعد اس کو نکالیں اور اس میں آپ کینوا ڈال دینا ہے. دو کپ پانی ڈال کر اس کو ملا لینا ہے. اب اس کو دوبارہ سے مائکرو ویو میں رکھ کر 15 منٹ کا ٹائم لگانا ہے. پکانے کے دوران اس میں چمچ بالکل نہیں چلانا ہے. مائکرو ویو سیمسنگ کا ہے، آپ اپنے مائکرو ویو کے مطابق ٹائم سیٹ کر لیجئے. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اگر آپ کو میرا چینل پسند آیا ہے تو آپ پلیز سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹس بھی کیجئے. اللہ حافظ.